अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। जैसे कि आपको मालूम है कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारे इस चैनल विज़डम विद सलमान फैज़ के ऊपर एक लफ्ज़ ब लफ्ज़ तर्जुमा आसान कुरान कोर्स हो रहा है और कुरान के हवाले से हम मुख्तलिफ कोर्सेज़ भी यहाँ पर करवा रहे हैं। इस हवाले से हम अल्हम्दुलिल्लाह एक नई सीरीज़ जो कि इस्तिग़फ़ार के हवाले से है, क्योंकि हमें ये महसूस हुआ कि अल्लाह ताला ने हमें इस दुनिया में जब आज़माइश के लिए भेजा है और इंसान ख़ताओं का पुतला है, इंसान से गलतियाँ होती हैं, तो हमें हर वक़्त अल्लाह ताला से इस्तिग़फ़ार की ज़रूरत है। उस हवाले से हमारे पास कुछ कुरानी और अहादीस में ऐसी दुआएँ मौजूद हैं, जिनको अगर हम याद कर लें और उनके लफ्ज़ ब लफ्ज़ तर्जुमे के बारे में हमको पता हो, तो हम अल्लाह ताला के साथ ज़्यादा बेहतर अंदाज़ में मनाजात कर सकते हैं और अल्लाह ताला को राज़ी कर सकते हैं। जैसा कि आपको मालूम है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से जब ख़ता हुई थी, तो उस वक़्त भी उन्होंने अल्लाह ताला से सबसे पहले इस्तिग़फ़ार किया और अपनी ख़ताओं को एक्सेप्ट करते हुए अल्लाह ताला से माफ़ी माँगी। तो हमारे लिए भी ज़िंदगी में यही तरीका होना चाहिए कि अगर हमसे कोई ख़ता हो, तो हम अल्लाह ताला से माफ़ी माँगे। तो हमारी जो वीडियो है ये बेसिकली हमारी हर फ्राइडे की जो ज़ूम की लाइव क्लास है, ये उसका हिस्सा है। हो सकता है कि उसमें आपको मुख्तलिफ आवाज़ें पीछे से आ रही हों कुछ, तो मैं उसके लिए माज़रत चाहता हूँ। तो आइए हम चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। तो आज हमारी जो पहली वीडियो है वो असल में सैयदतुल इस्तिग़फ़ार है। सैयदुल इस्तिग़फ़ार इसको कहा जाता है और ये जो ह अहादीस की किताबों में सूरा सही बुखारी में 6306 नंबर एक हदीस है, वो मैं आज आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने इस दुआ के अल्फाज पर यकीन रखते हुए दिल से इनको कह लिया और इसी दिन इसका इंतकाल हो गया शाम होने से पहले, तो वो जन्नती है। और जिसने इस दुआ के अल्फाज पर यकीन रखते हुए रात में इनको पढ़ लिया और फिर इसका सुबह होने से पहले इंतकाल हो गया, तो वो जन्नती है। ये दुआ मैंने जब याद की तो बहुत जामे दुआ है। एक बात इन लफ्ज़ों पे गौर कीजिएगा कि इनके मायने को समझते हुए ये दुआ की जाए। अक्सर लोगों ने इस दुआ को याद किया होता है, लेकिन उनको इसके मायने जो हैं वो याद नहीं होते हैं। तो मैंने कहा कि मैं आपके साथ इसके लफ्ज़ ब लफ्ज़ तर्जुमा जो हमारा एक फ़ॉर्मेट है, मैं वो आपके पास लेकर आऊँ। दुआ क्या है कि अल्लाहुम्मा अंता रब्बी ला इलाहा इल्ला अंता खलक़तनी व अना अब्दुका व अना अला अहदिका व वअदिका मस्तताअतु अऊज़ु बिका मिन शर्रि मा सनअतु अबूउ लका बिनिअमतिका अलैया व अबूउ बिज़न्बी फ़ग़फ़िर ली फ़इन्नहु ला यग़फ़िरुज़्ज़ुनूबा इल्ला। अब ये जो दुआ है, इसको हम लफ्ज़ ब लफ्ज़ जो है वो पढ़ना शुरू करते हैं। कि आप अगर ये देखिएगा कि मैंने कोशिश करके इनके एक-एक लफ्ज़ के मायने जो है वो आपके सामने मैं लेकर आया हूँ कि अल्लाहुम्मा, ए अल्लाह, अंता तू, अल्लाहुम्मा, ए अल्लाह, अंता तू, रब्बी, रब्बी तू मेरा रब है। आप जब ये दुआ करें तो इस बात को ज़हन में रखें कि आप अल्लाह की वो मोहब्बत कि अल्लाह तू मेरा रब है। ला इलाहा इल्ला अंत, ला इलाहा इल्ला अंत, तेरे सिवा कोई माबूद नहीं। अल्लाहुम्मा अंता रब्बी ला इलाहा इल्ला अंत, कि तेरे सिवा कोई माबूद नहीं। ये हमें मालूम है कि हम आयत करीमा जो पढ़ते हैं, हम उसके अंदर भी इसको पढ़ते हैं। उसके बाद हम अल्लाह ताला से कहते हैं खलक़तनी। अब आप इसको तोड़ लें, खलक खलक कहते हैं पैदा पैदा करने वाले को, खलक़तनी और या के नीचे ज़ेर आ गया कि खलक़तनी तूने मुझे पैदा किया। व अना अब्दुका, व अना और मैं अब्दुका और मैं तेरा बंदा हूँ, और मैं तेरा बंदा हूँ। व अना अला अहदिका और मैं तेरे अहद पर हूँ। व वादिका और वादे पर, यानी कि हम इकरार कर रहे हैं अल्लाह ताला तेरा अहद तेरा वादा वो क्या है, वो कुरान पाक है। वो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत है कि हम अल्लाह ताला से इकरार करते हैं कि अल्लाह ताला मैं तेरे अहद पर हूँ और तेरे वादे पर हूँ। उसके बाद मस्ततातु कि मस्ततातु इस्तिताअत, अभी हमने आज का जो हमारा कुरान का सबक था हमने उसमें भी इस लफ्ज़ को देखा कि मस्ततातु कि जो जितनी तूने हमें ताकत दी, माँ का मतलब है जो इस्तिताअतु कि जो तूने हमें ताकत दी। अ, अऊज़ु बिका, अऊज़ु मैं पनाह माँगता हूँ तुझसे, अऊज़ु हम सबको मालूम है इसके मानी मिन शर्र मा सनअत। अच्छा, अब इस बात को आप ज़हन में रखिएगा कि मिन शर्र मा सनअतु का मतलब क्या है? आपको अगर मालूम हो, हमारे पास एक वर्ड उर्दू में इस्तेमाल होता है सनत, जिसको इंडस्ट्री के नाम से हम जानते हैं। अब ये वही सनत है। सनत में क्या किए जाते हैं? इंडस्ट्री में मुख्तलिफ किस्म के काम किए जाते हैं। तो मन शर्रमा, मन जो शर्रमा कि जो शर हो, माँ सनातु यानी कि जो मैंने किए हों, काम किए हों, जितने भी तमाम के तमाम जो शर हैं, जो मैंने किए हैं, अल्लाह ताला से हमने पनाह माँगी, जितनी अल्लाह ताला से हमने कहा हमारी इस्तिताअत है। उसके बाद जो भी हमने शर किए हैं, जो मिन शर्र मा सनातु अबूउ लका, यानी कि अपने उन शर्रों का अबू लका, अबू का मतलब है इकरार करना या एतराफ़ करना। अबू लका कि मैं जो हूँ एतराफ़ करता हूँ, लका तेरे लिए, लाम का मतलब है लिए, काफ का मतलब है तेरे लिए, अबू लका कि मैं एतराफ़ करता हूँ बि निअमतिका अलैया, अलैया। अब देखें बि निअमतिका लफ्ज़ को तोड़ लेते हैं, बे का मतलब हो गया साथ, निअमतिका नेमत से है, का तेरे, यानी कि जो तूने मुझ तेरे जो नेमत के साथ अलैया, जो तू तेरी नेमतों का जो मुझ पर इज़हार हुआ है, मैं उन तमाम चीज़ों का इकरार कर रहा हूँ। व अबूउ बिज़म्बी, व अबूउ और अपने गुनाहों का
یعنی کہ وہ اقرار کرتا ہوں، وہ ابو اقرار کرتا ہوں یا اعتراف کرتا ہوں کس کا بھی ذنبی، ذنبی کا مطلب ہے گناہ، کہ جتنے بھی میرے گناہ ہیں میں ان کا اقرار کرتا ہوں، فغفر لی، پس اللہ تعالیٰ تو مجھ کو معاف کر دے، پس تو مجھ کو بخش دے، فإنہ پس بے شک وہ لا نہیں یغفر الذنوب، کیونکہ گناہ نہیں بخشتا الا انت سوائے تیرے، فانہ پس بے شک وہ لا نہیں یغفر، وہ معاف کرتا ذنوبا گناہوں کو، الا انت سوائے اے اللہ تعالیٰ تیرے سوا جو ہے وہ کوئی بھی شخص جو ہے وہ ان گناہوں کو معاف نہیں کر سکتا۔ یہاں پہ یہ ہماری دعا جو ہے یہ مکمل ہو جاتی ہے، اور اس کے بعد جو ہے میں آپ چاہوں گا کہ اگر اس کے حوالے سے آپ لوگوں کا کوئی کویشچن ہے، کوئی بات آپ بیچ میں پوچھنا چاہتے ہیں، کسی لفظ کے معنی دوبارہ پوچھنا چاہتے ہیں تو پلیز پوچھ سکتے ہیں آپ لوگ۔ ایکچولی یہ جو اس نے شیطان نے چیلنج کیا تھا نا کہ میں سیدھے راستے پہ بیٹھوں گا، تو وہ سیدھا راستہ یہی ہے کہ شیطان جو ہے نا وہ قرآن کی طرف آنے سے جو ہے نا وہ نہیں چاہتا، وہ پھر وسوسے جو ڈالنے والی بات اس نے کی تھی، تو وہ اس طرح کے وسوسے لوگوں میں ڈالتا ہے، اور اس کے سیدھے راستہ سے اس کے لیے سب سے بڑا مسئلہ شیطان کے لیے یہی ہے کہ وہ قرآن کو سمجھنے کی طرف لوگ نہ جائیں اور اس کے اندر کسی طریقے سے رکاوٹ ڈالے۔ تو لوگ بے تو شک کہیں گے اس کو تھوڑا سا اوور لک کرنا چاہیے اور اتنا زیادہ اس پہ دھیان نہیں دینا چاہیے، کیونکہ یہ کام ہے مشکل، ظاہر ہے کہ اس پہ تنقید بھی آئے گی اور لوگوں کی طرف سے کریں گے لوگ اس طرح کی باتیں تو کریں گے، تو اس کو اتنا دھیان نہیں دینا چاہیے۔ تو اللہ تعالیٰ اجر دے گا، اللہ تعالیٰ کی راہ میں آپ کر رہے ہیں تو اس میں زیادہ سوچنے کی میرے خیال میں ضرورت نہیں ہے۔ نہیں نہیں سرفراز بھی بہت آپ لوگوں کی محبت ہے آج ماشاء اللہ 1.5 سال سے آپ کی خاص طور پہ میں بہت شکریہ ادا کرتا ہوں جس طرح سے آپ نے بیک اپ کیا ہے ہمیشہ سے، اور میں تو بالکل دیکھیں میں ان آن لائن چیزوں سے اتنا واقف ہی نہیں تھا، یہ تو میں فرسٹ ٹائم آ کے ان ساری چیزوں میں آیا، بالکل یوٹیوب سے میں الف بے نہیں جانتا تھا، اپنا ایک میں نے بس اپنے آپ کو یوں سمجھنے کہ میں نے کہا یار ہم زندگی کے اس موڑ پر آ گئے ہیں، جو ہم سے اللہ تعالیٰ خدمت لے رہے ہیں نا بس میں رکوں مت اور میں کرتا رہوں، اور ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ جو ہے اس میں برکت ڈالتے جا رہے ہیں۔ اور بات مقصد یہ تھا کیونکہ اپنے آپ لوگ میری فیملی ہیں، میں آپ کو اپنے اکثر ویڈیوز میں دیکھا ہوگا میں مائی وزڈم فیملی کے نام سے پکارتا ہوں، اس کی وجہ کیا ہے کہ اپنی فیملی سے تمام چیزیں ڈسکس کر کے چیزوں کو کلاس میں، اب جیسے مجھے کوئی تھوڑا سا اگر گرامر کے والے سے فیڈ بیک آیا، دیکھیے میں نے بہت ساری نئی چیزیں اس میں ایڈ کر دی تاکہ میرے جتنے بھی اسٹوڈنٹس ہیں ان کو اتنا کچھ ملتا رہے اس کلاس سے کہ وہ واقعی سیر حاصل ہو کر یہاں سے جائیں اور وہ کہیں کہ ہمیں اس کلاس سے واقعی ایک جو چیزیں مل رہی ہیں وہ آپ کو، میں یہی امید کر سکتا ہوں کہ انشاءاللہ وہ اور کسی جگہ پر نہیں ملیں گی، یا ملیں گی بھی تو یقیناً اس پہ ہماری بہت زندگی میں محنت لگی ہے، کوشش لگی ہے، بڑی ٹھوکریں کھانے کے بعد ان چیزوں کو انڈرسٹینڈ کیا ہے، سیکھا ہے، اور بس خواہش یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہمارے ذریعے سے چند جتنے بھی زیادہ لوگ ہیں ان کو جنت میں لے جائے، دوزخ کی آگ سے بچا لے۔ آمین آمین۔ ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اگر اس ہمارے پورے سبق میں کوئی ہم سے غلطی ہوگی، کوئی بھول چوک ہوگی ہو تو اللہ تعالیٰ ہماری اس خطا کو معاف فرمائے۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ الحمدللہ ہمارے اس چینل کے اوپر ایک آسان قرآن کورس جو ہے وہ کروایا جا رہا ہے، لائیو زوم کلاسز بھی ہوتی ہیں، اور آپ کو گرامر جو ہے آسان گرامر کورس ساتھ ساتھ وہ بھی کرایا جا رہا ہے۔ میں نے ایک الگ سے پلے لسٹ جو ہے جو سمپل صرف درس قرآن کی ہے وہ بھی بنا دی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ جو ہمارا الفاظ کا جو ترجمہ ہے مصباح القرآن سے رنگوں کے ساتھ، اس کی بھی ایک الگ سے پلے لسٹ میں نے بنا دی ہے جو کہ آپ دیکھ سکتے ہیں، ڈفرنٹ آپ کی جو ریکوائرمنٹ ہے اس کے مطابق آپ اس چینل سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں، اور گاہے بگاہے میں مختلف انفارمیشنس کے اوپر بھی ویڈیوز جو ہیں وہ میں ڈالتا رہتا ہوں۔ اپنی سیشن کے اختتام پہ اگر آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہو تو میں آپ کو گزارش کروں گا کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ اس کو شیئر کریں، نوٹیفیکیشن کو آن کر لیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو جو ہے جو ہم اپلوڈ کریں وہ آپ تک پہنچتی رہے۔ انشاءاللہ یہ ایک بہت بڑا کام ہے، ہمیں اس میں آپ کی دعاؤں کی بھی ضرورت ہے اور آپ کی مدد کی بھی ضرورت ہے کہ یہ جو پیغام ہے اگر ہم نے لوگوں تک پہنچا دیا تو یقیناً ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ مسلمان جو ہیں وہ دوبارہ سے اپنی وہ کھوئی ہوئی حیثیت جو ہے وہ حاصل کر لیں گے، جس طرح سے مسلمانوں نے 1000 سال پوری دنیا کے اوپر حکومت کی۔ اور آج جو حالت ہے مسلمانوں کی اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ لوگ جو ہیں وہ اپنی اللہ کی اس کتاب سے وہ اس کتاب سے وہ فائدہ ہی نہیں حاصل کر لے جو اس کتاب سے فائدہ حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ کتاب ہدایت کے لیے آئی تھی، آج بدقسمتی یہ ہے کہ اللہ کی کتاب کے ساتھ ہم صرف کیا کر رہے ہیں، ہم کسی کو مرنے والے کی تکلیف کو آسان کر رہے ہیں، بیمار کو شفا دے رہے ہیں، کوئی بیٹی گھر سے رخصت ہو رہی ہے تو اس کو اس کے نیچے سے گزار رہے ہیں، اس کے علاوہ ہم کوئی ایصال ثواب کے لیے اس کو پڑھ رہا ہے، کہیں پر کوئی اس کو برکت کے لیے پڑھ رہا ہے، لیکن ہدایت کے لیے بہت ہی کم جو ہے وہ تھا۔ خیر یہ بات تو میں آج سے آپ کو تقریباً 20-25 سال پہلے کی بتا رہا ہوں، لیکن آج کے دور میں جس دور میں آپ موجود ہیں الحمدللہ لوگوں کو یہ شعور جو ہے وہ آنا شروع ہو گیا، خاص طور پہ سوشل میڈیا کی مدد سے لوگ جو ہے وہ دین کے بہت قریب ہوتے جا رہے ہیں کیونکہ یہ دین جو ہے وہ ان تک آسانی سے پہنچ رہا ہے۔ تو میں اجازت چاہتا ہوں، آج آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے۔